मजा आ रहा है? यस और नो? इस साइड से आवाज नहीं है। मजा आ रहा है? यस और नो? अब एक आवाज कंबाइन आनी चाहिए। मजा आ रहा है? यस और नो? दैट्स द स्पिरिट। इस सेशन को मैं यहां पे खत्म नहीं करना चाह रहा। मेरे ज़हन में एक बात आ रही है, मैं सोच रहा हूं वो आपसे शेयर कर दूं। वो बात ये है जी कि हमारी जिंदगी में गोल की क्या अहमियत होती है, हमारी जिंदगी में पर्पस की क्या अहमियत होती है। अगर हमारी जिंदगी गोल और पर्पस के बगैर गुजर रही है तो स्ट्रेस का क्या रोल होगा, और अगर हमारी जिंदगी पर्पस के साथ गुजर रही है तो स्ट्रेस बड़ी होगी या पर्पस बड़ा होगा। इस पे एक छोटी सी बात आपको बताऊंगा। 4 साल पहले की स्टडी है, इस वक्त दुनिया में 1025 बिलियनर है, उनमें से 460 का ताल्लुक अमेरिका से है। उनमें से एक साहब हैं जो अभी 57 इयर्स ओल्ड हैं और उनका नाम है बिल गेट्स। कहा जाता है जी कि उनके पास बहुत दौलत है। यहां पे गौर कीजिएगा, मकसद दौलत की फरावानी ही नहीं है बताना आपको, मकसद पैशन को बताना है, मकसद रीजन को बताना है। लेकिन जरूरी है क्योंकि हमारी इंस्पिरेशन है, मादी चीजें साथ जोड़ना जरूरी है। लेकिन मैं पर्सनली दौलत से इंस्पायर मैं पर्सनली नहीं हूं, और कभी भी आप लोगों को ये नहीं कहूंगा कि आप दौलत से इंस्पायर हो काम के साथ, अपने पोटेंशियल के साथ। एक साहब मेरे पास आए, इस वाक्य को फिर मैं बाद में सुनाता हूं। मुझे कहने लगे जी मेरे पास 1 करोड़ रुपया आ जाए तो मैं दुनिया का निजाम गरम बरम कर दूंगा, मैं सबसे बड़ा बिजनेसमैन बन जाऊंगा। उसके जाने के बाद मैं 2-3 दिन सोचता रहा कि यार 1 करोड़ रुपया आना बड़ा है या अपनी सलाहियत को बढ़ाना बड़ा है। लेट से एक शख्स, बल्कि ये हकीकत है, रिसेंटली अभी जो सर्वे हुआ है उसमें यूके में जो लोग मिलियंस की लॉटरी जीते हैं, जब 3 साल के बाद उनसे राब्ता किया गया तो वो वहीं पे खड़े हुए थे जहां वो 3 साल पहले लॉटरी निकलने से पहले थे। उसकी वजह ये थी कि उनको वो मैनेज करना नहीं आया, जिंदगी में पर्पस नहीं था, उन पैसों को कैसे मैनेज करना है वो मैनेज करना नहीं आया। तो मुझे पता चला इस बात से कि जिंदगी में पैसा कमाना या एक बार 1 करोड़ रुपया कमाना अहमियत का हामिल नहीं है। अहमियत का हामिल यह है कि पहला 1 करोड़ कमाने में आपको जो 3 साल लग रहे हैं, आप उसमें जो प्रोडक्ट बन रहे हैं, आई थिंक ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है इससे कि आप 1 करोड़ रुपया कमा लें, क्योंकि आपके पास उसके बाद हर 1 महीने में 1 करोड़ रुपया कमाने की सलाहियत पैदा हो जाएगी। तो ये एक छोटा सा सबक मैंने उस वाक्य से सीखा और सोचा आपके साथ भी शेयर कर लूं। हमेशा अपनी सलाहियत पे यकीन कीजिएगा, अपने पोटेंशियल पे यकीन कीजिएगा, कभी भी किसी मादी चीज के पीछे अपने आप को स्ट्रेस में या प्रॉब्लम में मत डालिएगा। ये एक छोटा सा टिप था मेरा आपके लिए। अब वापस आते हैं जी बिल गेट्स के ऊपर। बिल गेट्स की दौलत के बड़े चर्चे हैं। कहा जाता है हर सेकंड में $250 उनकी आमदनी में इजाफा हो रहा है, और $250 अगर हम इसको कन्वर्ट करते हैं एक दिन पे तो ये तकरीबन $21.6 मिलियन बनेंगे, जो कि पाकिस्तानी तकरीबन 2.25 अरब रुपए बनेंगे एक दिन के। और कहा जाता है जी कि बिल गेट्स के पास इतनी दौलत है कि अगर उसका $1000 गिर जाए तो वो उठाने के लिए 4 सेकंड उसको लगेंगे, और उसको वो उठाने की जरूरत पेश नहीं आएगी, क्योंकि उन 4 सेकंड में वैसे ही उसके अकाउंट में $1000 ऐड हो जाएंगे। बिल गेट्स के पास इतनी दौलत है कि अगर उसकी दौलत को $1 $1 में तकसीम कर दिया जाए तो एक मकाम से दूसरे मकाम तक ले जाने के लिए 713 बोइंग तैयारों की जरूरत पड़ेगी। बिल गेट्स के पास इतनी दौलत है कि अगर उसकी दौलत को दुनिया की मौजूदा पॉपुलेशन पे $15 तकसीम कर दिया जाए तो फिर भी उसके पास $50 मिलियन बच जाएंगे। कहा जाता है अगर बिल गेट्स को दुनिया का अमीर तरीन मुल्क तस्लीम कर लिया जाए तो दुनिया का 35वां अमीर तरीन मुल्क होगा। अमेरिका पे इस वक्त $7.3 ट्रिलियन का कर्ज है। एक बिल गेट्स अकेला वो कर्ज उतारने के लिए काफी है। कहा जाता है कि बिल गेट्स की इतनी दौलत है, अगर हम उसको बिछा दें तो जमीन से चांद तक का जो सफर बनता है उससे 14 गुना ज्यादा उसकी दौलत है। हुजूरे वाला, यहां पॉइंट ये है जो मैं समझा और आपको समझाना चाहता हूं। वो पॉइंट ये है कि उसने ये दौलत कैसे कमाई। मैंने पिछले दिनों एक सवाल डाला था अपने पेज पे कि क्यों ऐसा है कि 98% लोग अपनी लगी ठगी जिंदगी गुजार रहे हैं और सिर्फ 2% लोग अपनी मर्जी की जिंदगी गुजार रहे हैं।
کیا وجہ ہے؟ جب میں نے یہ چیز سوچی تو میں کافی ڈپریس ہو گیا کہ شاید اللہ کا قانون میں کوئی پرابلم ہے، شاید ان کی قسمت میں کامیاب ہونا لکھا تھا 2% لوگوں میں، باقی سب اس وجہ سے اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزار سکتے۔ تو جب میں نے آیت پڑھی اللہ کی کہ ہم نے سب انسانوں کو ان کی اصلیت پہ پیدا کیا، فطرت پہ پیدا کیا، تو پتا چلا کہ سب انسان برابر ہے، پرابلم کہیں اور ہے، پرابلم قسمت میں نہیں ہے۔ پھر میں نے اس چیز کے اوپر کام کیا کہ پرابلم کہاں پہ ہے، کیوں فرق آتا ہے اس چیز میں کہ 98% لوگ کامیاب ہو جاتے، ناکام رہ جاتے ہیں یا اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزارتے، اور صرف 2% لوگ کامیاب ہوتے ہیں۔ ایک کلاس میں ایک اسٹوڈنٹ کو، ہارورڈ یونیورسٹی کی یہ ریسرچ ہے، کہا گیا کہ بچوں پہ ریسرچ کی جائے کہ کتنے بچے ہیں، 100 بچے تو اس کلاس میں، جن کو اپنے گولز کا پتا ہے اور وہ لکھیں۔ 83% بچوں کو یہ نہیں پتا تھا کہ ان کے کیا گولز ہیں، انہوں نے کچھ بھی نہیں لکھا۔ 13% ایسے بچے تھے جن کو یہ پتا تھا کہ ان کے کیا گول ہیں، لیکن انہوں نے لکھا نہیں۔ وہ زندگی سے کیا چاہتے ہیں، زندگی میں اپنے آپ کو کہاں دیکھنا چاہتے ہیں، انہوں نے لکھا نہیں۔ باقی کے 3-4% لوگ تھے، ان کو اپنے گولز کا پتا بھی تھا، اپنی ڈائریکشنز کا پتا بھی تھا، اور انہوں نے اپنے پاس لکھ بھی لیا۔ 10 سال کے بعد دوبارہ ان بچوں پہ ریسرچ کی جاتی ہے، پتا چلتا ہے وہ 14% بچے جنہوں نے اپنے گولز کو پتا تھا لیکن لکھا نہیں، وہ باقی 83% بچوں سے ڈبل کامیاب تھے، ڈبل کما رہے تھے۔ اور یہ جو 3% یا 4% بچے تھے جن کو کلیئر ڈائریکشن تھی اپنی فیوچر کی، جن کو پتا تھا کہ ہم نے کیا کرنا ہے، ہمارے کیا آبجیکٹیوز ہیں، زندگی سے مجھے کیا چاہیے، کس چیز کی میری زندگی میں کتنی امپورٹنس ہے، میں نے اپنی فیملی کو کیسے ٹائم دینا ہے، میں نے اپنے آپ کو کیسے مینج کرنا ہے، وہ ان تمام بچوں سے 300 گنا زیادہ کامیاب تھے۔ تو یہ ریسرچ اس لیے آپ سے شیئر کر رہا ہوں کہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ اگر آپ کو پتا ہوگا تو سٹریس مینج کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کسی ٹیکنیک کی، کسی ٹرک کی، کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی، جب آپ کے پاس آپ کا ویژن، آپ کا آبجیکٹو کلیئر ہوگا۔ واپس آتے ہیں کہ بل گیٹس پہ، بل گیٹس کامیاب کیسے ہوا، مارک زکربرگ کیسے کامیاب ہوا کہ 19 سال کی عمر میں دنیا کو سب سے بڑا سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم دے کے چلا گیا اور دنیا کا 6 نمبر پہ امیر ترین شخص بن گیا۔ سر پتا چلتا ہے انسان کے اندر 4 صلاحیتیں ایسی ہیں، یہ بات غور کیجئے گا پلیز، سنیے گا، یہ لاسٹ پوائنٹ ہے، اس کے بعد میں مزید بور نہیں کروں گا آپ کو۔ اس پوائنٹ کو رکھ لیجئے گا اپنے پاس، سمجھنا ہوا سمجھ لیجئے گا، لکھنا ہوا لکھ لیجئے گا، یہ زندگی بھر آپ کو کام دے گا۔ 4 ایسی صلاحیتیں ہیں جو ان 2% لوگوں میں سب سے زیادہ پائی جاتی ہیں، بلکہ یوں کہنا چاہیے جنہوں نے اس کو استعمال کیا، کیونکہ یہ جو 4 صلاحیتیں ایسی ہیں جو میرا دعویٰ ہے کہ ہر بندے کے اندر اللہ نے رکھی ہوئی ہے، تاکہ وہ کل کو یہ نہ کہہ سکے کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ ان میں سر سب سے پہلی جو خاصیت ہے ان کامیاب لوگوں کی، وہ یہ ہے کہ وہ مخلص ہوتے ہیں، ان میں اخلاص ہوتا ہے۔ دنیا کا کوئی شخص خود کو بغیر اخلاص کے تبدیل نہیں کر سکتا۔ ان لوگوں میں دوسری اہم بات یہ ہوتی ہے کہ وہ لوگ محنت کرتے ہیں، وہ اپنے گولز کو چینج نہیں کرتے، محنت کرتے ہیں۔ دنیا کا کوئی شخص بغیر محنت کے اپنے گول کو اچیو نہیں کر سکتا۔ تیسرا اہم پوائنٹ جو ان سب لوگوں میں ہوتا ہے وہ یہ ہے، ان کے پاس بہت کلیئر ویژن ہوتا ہے، بہت کلیئر ڈیسٹینیشن ہوتی ہے جہاں انہوں نے پہنچنا ہے۔ دنیا کا کوئی شخص بغیر ویژن کے اپنی منزل پہ نہیں پہنچ سکتا۔ اور جو سب سے اہم اور سب سے آخری پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کا کوئی شخص، کوئی بھی شخص، کسی بھی فیملی سے، کسی بھی کنٹری میں، کسی بھی جگہ سے بلانگ کرتا ہے، اگر اس کے اندر مستقل مزاجی ہے، جو کام وہ کر رہا ہے اس پہ ڈٹ جاتا ہے، اس پہ دنیا اس کو بار بار کہتی ہے تم نہیں کر سکو گے، تم فیل ہو جاؤ گے، وہ فیل ہوتا ہے، 1 بار ہوتا ہے، 2 بار ہوتا ہے، 10 بار ہوتا ہے، اور فائنلی وہ ایک دن آ جاتا ہے جس دن وہ کامیاب ہوتا ہے۔ یہ صرف اور صرف مستقل مزاجی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جس شخص میں یہ 4 باتیں ہوں گی سر، جس شخص میں یہ 4 باتوں پہ عمل کرنے کی کریج ہوگی، باتیں نہیں ہوں گی، باتیں تو ہیں یہ سب کے اندر، اللہ نے سب کے اندر یہ ایکول موقع رکھا ہے، جو ان 4 باتوں پہ کریج سے عمل کر لے گا وہ بل گیٹس بن جائے گا، وہ مارک زکربرگ بن جائے گا، وہ عبدالستار ایدھی بن جائے گا۔
بل گیٹس کے اس ایک کال کی بہت اہمیت ہے جس سے میں اپنے سیشن کا اینڈ کروں گا. وہ کال یہ ہے جو ہم سب نے سنا ہوا ہے لیکن کبھی اس پہ عمل کرنے کی کوشش نہیں کی. وہ کال یہ ہے اگر آپ اس دنیا میں غریب پیدا ہوتے ہیں تو اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ہے, لیکن اگر آپ غریب مر جاتے ہیں تو اس میں آپ ہی کا قصور ہے. تھینک یو سو مچ.